شہر بھی حساس ہوتے ہیں، اپنے ساتھ ہونے والے رویوں کو محسوس کرتے ہیں اور پھر ویسے ہی ایک ہوا چلا دیتے ہیں، ماحول بنا دیتے ہیں۔ لاہور، کراچی اور دبئی کے بعد نیو یارک چوتھا بڑا شہر ہے جسے میں تفصیل سے دیکھ رہا ہوں، اور ہر گزرتے وقت کے ساتھ یہ شہر مجھے حیران کیے جا رہا ہے۔ میں سکون کی بات نہیں کر رہا اور نہ ہی میں یہاں زندگی گزارنے کے سپنے دکھا رہا ہوں، میں اسے ایک سیاح کی نظر سے دیکھنے اور پرکھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ میں یہاں کی زندگی کی ایک جھلک کو تولنے میں لگا ہوا ہوں، لوگوں کے ایک دوسرے سے رویوں اور ان کے شہر سے پیار کو ایک فاصلے سے کھڑے ہو کر دیکھ رہا ہوں۔ کوئی شہر آپ کو کچھ دے یا نہ دے، اگر وہ آپ کو ایک اچھا احساس دے رہا ہے تو بہت کچھ دے رہا ہے۔